Assalamualaikum guys, welcome to another video of Islam Shines by Kiran. Kiran Shahzadi represents the topic Bismillah ke Fazail o Barakat. Like, subscribe and share on our channel too. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। इस कायनात आलम में हर काम के आगाज के मुतल्लिक़ कोई ना कोई ज़ाब्ता और रसूल मुकर्रर है। इस्लाम ने अहले इस्लाम को आसान तरीका आगाज ये बताया कि हर काम के शुरू करते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी जाए, उससे काम में बरकत हो जाती है। कुरान करीम के 19वें पारे में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का जिक्र हुआ कि ये सूरह नमल का जुज है और कोई भी इसकी कुरानियत का मुनकिर नहीं हो सकता। तो बाकी जो सूरह मुबारका के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आती है तो वो दोनों सूरतों के माबैन फसल करने के लिए आती है कि मालूम हो यहाँ पर सूरत का इख्तिताम हो रहा है और यहाँ से सूरत का आगाज हो रहा है। और बिस्मिल्लाह जिंदगी बसर करने के लिए इंसान को बाज़ अशिया की बकसरत ज़रूरत होती है। खुदावंद अज़ीम का ये लाख लाख एहसान और शुक्र है कि उसने ये सुनहरी असूल बना दिया। इस जहां को जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी इसे बकसरत पैदा किया जाएगा ताकि ज़रूरत पूरी होती रहे। उम्मत मुसलमा के लिए उम्मत के मेहरबान बाइस तख्लीक दो आलम सैयदुल अंबिया हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर नेक काम के आगाज में बिस्मिल्लाह पढ़ना बरकत का बाइस है और फ़ायदेमंद होता है कि जबकि बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर किसी काम में बरकत नहीं होती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरशाद के मूजब हम मुसलमानों पर यह लाजिम करार पाता है कि अपने हर नेक काम के आगाज में बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। जैसे खाने को तनावल करने से कबल बिस्मिल्लाह पढ़ ली जाए, इससे खाने में शैतान लाइन की मजाल नहीं कि मुदाखलत कर सके। खुदा के पाक नाम से खाया जाने वाला पर नूर होकर हर नवाला पेट में जाता है और कल्बो नज़र भी इससे ज़िया हासिल करते हैं। बरक्स इसके जिसके खाने के आगाज में बिस्मिल्लाह ना पढ़ी जाए इस खाने में शैतान शरीक हो जाता है, जिसकी वजह से खाना बेबरकत हो जाता है और इंसान खाने के बाद भी भूख महसूस करता है। तो हर नेक काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लेना चाहिए। इस्लाम के ज़ीनो शान अमारत की बुनियाद 5 अशिया पे है: तौहीद, कलमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज। इकरार तौहीद के बाद हर बालिग आकिल मुसलमान मर्द औरत पर दिन में 5 मरतबा नमाज लाजिम और फर्ज करार दे दी गई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अस्सलातु अमादुद्दीन, नमाज दीन का सुतून है। नमाज ही हमारे लिए नजात है, लेकिन नमाज की बेहतरीन जान वुजू है। अगर वुजू के आगाज में बिस्मिल्लाह ना पढ़ी जाए तो वुजू नाक़िस होगा। तो और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक इरशाद यूं है कि एक तो ये कि बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़े बगैर वुजू सिरे से होता ही नहीं, क्योंकि ये वुजू में फ़र्ज है। जब बिस्मिल्लाह ना पढ़ी जाएगी तो वुजू कामिल ना होगा और जब वुजू कामिल ना होगा तो नमाज भी कामिल ना होगी और नमाज कामिल ना होगी तो हमारी नजात कामिल ना होगी। इसलिए हमको चाहिए कि वुजू के आगाज में बिस्मिल्लाह ज़रूर पढ़े। वुजू में बिस्मिल्लाह 2 तरीके से पढ़ी जाती है। यूँ पढ़ी जाए कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या यूँ पढ़ सकते हैं बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि अला दीनिल इस्लाम। तो जो शख्स वुजू करे और बिस्मिल्लाह पढ़े बेशक वो अपने तमाम बदन को पाक करता है। जो शख्स वुजू करे और बिस्मिल्लाह ना पढ़े अज़ाए वुजू भी पाक ना होंगे। तो क्या शान है बिस्मिल्लाह शरीफ की। बिस्मिल्लाह तमाम कुरान का लबे लबाब है। आज से हजारों लाखों साल कबल खुदा ताला बिल्कुल मख्फी था। उसने चाहा कि मैं पहचान ना जाऊं, इसलिए उसने दुनिया को तख्लीक किया। खुदावंद अज़ीम खुद फरमाता है कि मैंने दुनिया इसलिए पैदा फरमाई जो कि मख्फी खजाना हो, पहचान ना जाऊं। इसलिए खुदावंद अज़ीम ने दुनिया पैदा फरमाई और दुनिया की हदायत के लिए पैगंबर माबूस फरमाए। अल-मजालिसुल यनिया में है
کہ خداوند عظیم نے دنیا میں شمع توحید کو جلانے کے لیے 1,24,000 پیغمبروں میں سے بعض انبیاء پر صحائف و کتب نازل فرمائی، جن کی تعداد 104 ہے۔ ان میں سے 60 صحیفے شعیب علیہ السلام پر، 30 سیدنا ابراہیم علیہ السلام پر اور 10 صحیفے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات شریف نازل ہونے سے قبل نازل ہوئے، اور 4 بڑی کتابیں نازل ہوئیں، زبور شریف حضرت داؤد علیہ السلام پر، تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، اور انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، اور قرآن مجید حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا۔ ان تمام کتابوں اور جملہ مصائف کا متن اور مضامین قرآن مجید میں موجود ہیں، اور سارے قرآن کا مضمون سورہ فاتحہ میں موجود ہے، اور سورہ فاتحہ کا سارا مضمون بسم اللہ میں موجود ہے، اور بسم اللہ شریف کا سارا مضمون بسم اللہ کے حرف با میں موجود ہے۔ نصرت المجالس میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل نے خواہشات نفسانی سے مغلوب ہو کر اپنے حقیقی بھائی حابیل کو قتل کر دیا تھا۔ اس پر حضرت آدم علیہ السلام نے ناراضگی کا اظہار فرمایا۔ اللہ کریم نے آدم علیہ السلام پر وحی نازل فرمائی، ہے آدم زمین تمہارے قبضہ میں دے دی گئی۔ آدم علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا زمین قابیل کو ہڑپ کر لے۔ زمین نے تعمیل حکم کا قصد کیا تو قابیل نے زمین کو بسم اللہ کا واسطہ دے کر کہا کہ مجھے ہلاک نہ کر۔ بسم اللہ کا واسطہ دینے پر خدا نے زمین کو حکم دیا کہ وہ قابیل کو چھوڑ دے، لہذا زمین نے قابیل کو چھوڑ دیا۔ ایک بڑا ہی مشہور واقعہ مواہب الدنیا میں مرقوم ہے کہ جوانی کے عالم میں بشر حافی شراب کے رسیا تھے۔ کباب و شراب غذا کے لازمی جز تھے۔ رقص و سرور کی محفلیں سجاتے، شراب کے کاروبار سے جو رقم کماتے وہ یوں ہی اڑا دیا کرتے۔ ایک مرتبہ ایک راستے سے گزرے تھے کہ راستے میں گندگی کے ڈھیر میں کاغذ پڑا نظر آیا جس پہ بسم اللہ شریف لکھی تھی۔ دل میں خیال آیا کہ خدا تعالیٰ جو کہ دنیا جہاں کا مختار کل ہے، اس کا نام تو گندگی میں پڑا ہوا ہے۔ آگے بڑھ کر اٹھا لیا، اس کو صاف کیا، اس کو خوشبو سے معطر کیا اور ایک محفوظ مقام پر رکھ دیا۔ رات کو محو خواب ہو گئے، دیکھا کہ ایک خوشبو ایک نور کا حالہ ہے جس میں سے آواز آئی، بشر حافی تم نے خدا کے نام کو خوشبودار کیا، اس عمل سے اللہ تعالیٰ نے خوش ہو کر اللہ تعالیٰ تجھے سلام کہتا ہے۔ خواب دیکھتے ہی آنکھ کھل گئی، فوراً شراب کی تمام ہڈیاں گرا دی، شراب کی تمام بوتلیں بہا دی، سچے دل سے توبہ کی، خدا کی عبادت میں مصروف ہو کر وہ مقام بزرگی حاصل کی جو کہ بڑے بڑے عابدوں کو بھی نصیب نہ ہوا تھا، کہ ایک بسم اللہ کا ادب کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی رحمت کی کہ ان کا اولیاء اللہ میں شمار ہو گیا، ایسی عبادت گزار ہوئے۔ حدیث شریف میں ہے کہ شب معراج کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امین سے فرمایا کہ بہشت میں جو 4 نہریں ہیں ان کی اصل کہاں ہے؟ جبرائیل امین نے براق پر سوار کیا اور خود آگے آگے چلے۔ 500 سال کی مسافت پر ایک قطبہ ملا جس کے 4 دروازے تھے اور ہر دروازے سے ایک ایک نہر نکل رہی تھی۔ قبا کا دروازہ کھول کر آگے بڑھے، 20 برس کے مسافت پر صدر رقبہ میں نور کا ایک تختہ نظر آیا جس پہ تحریر تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک نہر بسم کی میم سے، ایک نہر اللہ کی ہے سے، اور تیسری نہر رحمان کی میم سے، اور چوتھی نہر رحیم کی ہیم سے نکل رہی تھی۔ اسی وقت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم الہی موصول ہوا کہ آپ کی امت میں سے جو شخص بسم اللہ شریف پڑھے گا میں اسے ان نہروں سے سیراب کر دوں گا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ایک مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں 10,000 نیکیاں لکھتا ہے، اس کی 10,000 برائیاں مٹاتا ہے، 10,000 درجے بلند فرما دیتا ہے۔ کیسی شان بسم اللہ کو پڑھنے والوں کی۔ بسم اللہ کی بے شمار فوائد ہیں، اتنے کہ جن کو احاطہ تحریر میں لانا بھی ایک عرصہ درکار ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے بسم اللہ شریف پڑھنے سے شیطان دور بھاگتا ہے، یوں بھاگتا ہے جیسے آگ میں رنگ پگھل جاتا ہے۔
رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا اگر خدا کو میری امت پر عذاب کرنا مقصود ہوتا تو بسم اللہ شریف نازل نہ کرتا، کیونکہ بسم اللہ کے حروف 19 ہیں، اس قدر دوزخ کے طبقات ہیں، اس لیے دوزخ سے رہائی پانے کے لیے بسم اللہ شریف ایک لاجواب نسخہ ہے۔ خدا تعالی ہم سب کو بسم اللہ شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی ہے کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا، اینڈ سبسکرائب آور چینل ٹو۔ اور اگر آپ اس طرح کی اور ریلیجیس ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں دین یو کین آلسو آسک ان کمنٹس۔ تھینک یو۔